अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, आदाब दोस्तों, गुड इवनिंग, वेरेवर यू आर, होप कि आप सब खैरियत से हैं। मैं हूं आसिम सईद। आइए देखते हैं आज दिन भर क्या हुआ। आज की खबरों में हम एक ऐसे मौजू पर बात करेंगे जो खित्ते में कशीदगी और गलत फहमियों को जन्म दे रहा है। पाकिस्तान में हाल ही में पहलगाम हमले के हवाले से भारत के प्रोपेगेंडे को सख्ती से मुस्तरद कर दिया है। ये वाकया इलाकाई सलामती और हमसाया ममालिक के ताल्लुकात पर गहरे असरात मुरतब कर रहा है। इस खबरनामे में हम इस मामले की तह तक जाएंगे, हकाइक का जायजा लेंगे और दोनों ममालिक के मौक़िफ़ को तफसील से पेश करेंगे। ये एक ऐसा मामला है जो सिर्फ दो ममालिक तक महदूद नहीं, बल्कि इसके असरात वसी पैमाने पर महसूस किए जा रहे हैं। ये मामला अप्रैल 2025 में पहलगाम में होने वाले एक हौलनाक हमले से शुरू हुआ, जिसमें 26 अफराद, जिनमें ज़्यादातर सयाह थे, हलाक हो गए थे। ये एक अफसोसनाक वाक़या था जिसने आलमी सतह पर तशवीश पैदा की थी। इब्तदाई रिपोर्ट्स में इस हमले की नौइयत और ज़िम्मेदारों के बारे में इबहाम था। मुतासिरीन में मुख्तलिफ इलाकों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद शामिल थे और इस वाक़े ने इलाके में खौफ व हरास फैला दिया था। इस हमले का मकसद बज़ाहिर कश्मीर में सयाहत और अमन को सबोताज करना था। इस हमले के फौरन बाद भारतीय हुक्काम ने रिवायती तौर पर पाकिस्तान पर जिम्मेदारी आयद करना शुरू कर दी। भारतीय मीडिया और सरकारी बयानात ने पाकिस्तान को इस वाक़े का जिम्मेदार ठहराया, बगैर किसी ठोस सबूत के। ये इल्ज़ामात ख़ास तौर पर उस वक्त सामने आए जब खित्ते में पहले ही से कशीदगी उरूज पर थी। भारतीय हुकूमत ने फौरी तौर पर तहकीकात का ऐलान किया, लेकिन साथ ही अपनी पूरी क़ुव्वत से पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा मुहिम शुरू कर दी। इस मुहिम ने दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद कशीदा कर दिया। पाकिस्तान ने इन इल्ज़ामात को यकसर मुस्तरद करते हुए इन्हें बेबुनियाद करार दिया। वज़ारत ख़ारजा के तर्जुमान ने एक बयान में कहा कि भारत अपनी अंदरूनी नाकामियों और इलाकाई बहरानों से तवज्जो हटाने के लिए पाकिस्तान पर बेजा इल्ज़ामात आयद कर रहा है। पाकिस्तान ने हमले की मज़म्मत की, लेकिन किसी भी किस्म की शमूलियत से इनकार किया। ये वाज़े किया गया कि पाकिस्तान दहशतगर्दी की हर शक्ल के ख़िलाफ़ है और ख़ित्ते में अमन का ख़्वाहां है। पाकिस्तान ने भारत से ज़िम्मेदाराना रवैया इख्तियार करने की अपील की है। पाकिस्तान ने भारतीय तर्ज अमल को गलत बयानियों का हथियार बनाने से ताबीर किया। पाकिस्तान का मवक्क़िफ़ है कि भारत बग़ैर किसी तस्दीक शुदा मालूमात के महज मफरूज़ों की बुनियाद पर इल्ज़ामात आयद करके अपने सियासी मकासद हासिल करना चाहता है। ये अमल उस वक्त ज़्यादा तशवीशनाक है जब खित्ता पहले ही से कई चैलेंजेस का सामना कर रहा है। पाकिस्तान ने खबरदार किया कि ऐसे इक़दामात इलाकाई अमन व इस्तेहकाम के लिए ख़तरा है। ये बयानिया दोनों ममालिक के दरमियान मौजूद गहरे अदम एतमाद को भी अयां करता है। मौजूदा इलाकाई बहरान की सूरत हाल को समझना ज़रूरी है। इस वक्त ये खित्ता कई सियासी और समाजी तनाज़ुआत से दोचार है। कश्मीर में जारी कशीदगी, अफ़गानिस्तान में बदलते हालात और इक़्तिसादी अदम इस्तेहकाम जैसे मसाइल पहले ही से इलाकाई अमन को मुतासिर कर रहे हैं। ऐसे में किसी भी बड़े वाक़े पर फौरी तौर पर इल्ज़ाम तराशी से सूरत हाल मज़ीद पेचीदा हो सकती है। पाकिस्तान का कहना है कि भारत को अपने इन अंदरूनी और इलाकाई मसाइल पर तवज्जो देनी चाहिए, न कि दूसरों पर इल्ज़ाम तराशी करनी चाहिए। तारीख़ी एतबार से ये पहली बार नहीं है कि भारत ने किसी हमले के बाद फौरी तौर पर पाकिस्तान को मौरद इल्ज़ाम ठहराया हो। मुंबई हमलों से लेकर पुलवामा तक ऐसे कई वाक़यात हैं जहां भारत ने बगैर किसी ठोस शवाहिद के पाकिस्तान पर इल्ज़ाम लगाया है। पाकिस्तान ने हमेशा ऐसे इल्ज़ामात को मुस्तरद किया है और बैनुल अक़वामी सतह पर आज़ादाना तहक़ीक़ात का मुतालबा किया है। ये इल्ज़ाम तराशी का खेल कई दहाइयों से जारी है और इससे दोनों ममालिक के ताल्लुकात में बिगाड़ पैदा हुआ है। ये सिलसिला दोनों ममालिक के दरमियान अदम एतमाद को मज़ीद गहरा करता है। प्रोपोगेंडा और मालूमात की जंग मौजूदा दौर में बैनुल अक़वामी ताल्लुकात का एक अहम हिस्सा बन चुकी है। पुलवामा हमले का वाक़या इस बात की एक और मिसाल है कि किस तरह एक हादसे को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। दोनों ममालिक के मीडिया में हक़ाइक़ को तोड़ मरोड़ कर पेश किया जाता है और एक दूसरे के खिलाफ मनफी बयानिया तश्कील दिया जाता है। इससे आवाम में भी नफ़रत और गलतफहमियाँ बढ़ती हैं। ये अमल न सिर्फ सच्चाई को मस्ख़ करता है, बल्कि अमन की कोशिशों को भी नुकसान पहुँचाता है। आलमी बरादरी ने उमूमी तौर पर भारत और पाकिस्तान के दरमियान इस तरह की इल्ज़ाम तराशियों पर मुहतात रद्द अमल का इजहार किया है। ज़्यादातर ममालिक दोनों फ़रीक़ैन से तहम्मुल का मुज़ाहरा करने और सूरत हाल को मज़ीद ख़राब होने से बचने की अपील करते हैं। अक़वाम मुत्तहिदा और दीगर बैनुल अक़वामी इदारे बारहा मुज़ाकरात और पुरअमन हल पर ज़ोर देते रहे हैं,
تاہم کسی بھی عالمی طاقت نے فوری طور پر بھارت کے الزامات کی حمایت نہیں کی، جس سے ان الزامات کی صداقت پر سوال اٹھتے ہیں۔ عالمی برادری امن کے قیام کے لیے کوششوں کو فروغ دیتی ہے۔ تجزیہ کاروں کا خیال ہے کہ بھارت کی جانب سے فوری الزام تراشی کے کئی محرکات ہو سکتے ہیں۔ ایک وجہ یہ ہے کہ اس سے اندرونی دباؤ کم کرنے میں مدد ملتی ہے اور قوم پرستی کے جذبات کو ابھارا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بین الاقوامی سطح پر پاکستان پر دباؤ ڈالنا اور اسے تنہا کرنا بھی ایک مقصد ہو سکتا ہے۔ بھارتی حکومت اکثر پاکستان کو خطے میں عدم استحکام کا ذمہ دار ٹھہراتی ہے تاکہ اپنے داخلی مسائل سے توجہ ہٹائی جا سکے۔ یہ حکمت عملی طویل عرصے سے استعمال کی جا رہی ہے۔ دوسری جانب پاکستان کا اس پروپیگنڈے کو مسترد کرنا اور غلط بیانیوں کو ہتھیار بنانے کے موقف کو اپنانا بھی اہم ہے۔ پاکستان بین الاقوامی سطح پر اپنی ساکھ کو برقرار رکھنے اور دہشت گردی کے خلاف اپنی کوششوں کو اجاگر کرنا چاہتا ہے۔ پاکستان نے بارہا یہ بات واضح کی ہے کہ وہ دہشت گردی کا شکار رہا ہے اور خود دہشت گردی کے خلاف جنگ میں صف اول کا کردار ادا کر رہا ہے، لہٰذا ایسے الزامات کو رد کرنا اس کے اپنے مفاد میں ہے تاکہ اس کی کوششوں کو تسلیم کیا جائے۔ جنوبی ایشیا کی سیاست کے ماہرین کے مطابق بھارت اور پاکستان کے درمیان الزام تراشیوں کا یہ سلسلہ خطے میں دائمی کشیدگی کا سبب بن رہا ہے۔ ان کے بقول جب تک دونوں ممالک ٹھوس شواہد پر مبنی شفاف تحقیقات کی بجائے یک طرفہ بیانیے پر انحصار کرتے رہیں گے، امن کی کوششیں کامیاب نہیں ہوں گی۔ ایک معروف ماہر نے کہا کہ یہ ایک شیطانی چکر ہے جہاں ہر حملے کے بعد الزامات کا تبادلہ ہوتا ہے اور اصل مسائل حل نہیں ہو پاتے۔ اس سے خطے کا استحکام ہمیشہ خطرے میں رہے گا۔ میڈیا اور پروپیگنڈا کے ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ واقعات دراصل انفارمیشن وارفیئر کا حصہ ہیں، جس میں ایک ملک اپنی مرضی کا بیانیہ تخلیق کرتا ہے اور اسے عالمی سطح پر پھیلانے کی کوشش کرتا ہے۔ اس کے لیے سوشل میڈیا، روایتی میڈیا اور حکومتی بیانات کا سہارا لیا جاتا ہے۔ مقصد رائے عامہ کو متاثر کرنا اور مخالف ملک کی ساکھ کو نقصان پہنچانا ہوتا ہے۔ اس قسم کی جنگ میں حقائق اکثر پس منظر میں چلے جاتے ہیں اور جذباتی اپیل پر زیادہ زور دیا جاتا ہے۔ کشمیر کی زمینی حقیقت پر نظر ڈالی جائے تو وہاں کی صورتحال پہلے ہی سے پیچیدہ ہے۔ علاقے میں شورش اور عدم استحکام کی کئی اندرونی وجوہات موجود ہیں جو پاکستان یا بھارت کے براہ راست ملوث ہونے سے ہٹ کر ہیں۔ مقامی آبادی کے مسائل، سیاسی حقوق کی پامالی اور بنیادی سہولیات کی عدم دستیابی جیسے عوامل کشیدگی کو بڑھاتے ہیں۔ ایسے میں کسی بھی بیرونی الزام تراشی سے مقامی مسائل حل نہیں ہوتے بلکہ ان سے توجہ ہٹ جاتی ہے۔ کشمیر میں امن و امان کی بحالی کے لیے جامع حکمت عملی کی ضرورت ہے۔ پہلگام حملے پر بھارتی پروپیگنڈا اور پاکستان کا اس پر سخت رد عمل دونوں ممالک کے پہلے سے کشیدہ تعلقات کو مزید خراب کر رہا ہے۔ حالیہ واقعات سے دونوں ممالک کے درمیان اعتماد کی کمی میں اضافہ ہوا ہے، جس سے مستقبل میں مذاکرات کے امکانات بھی معدوم ہو رہے ہیں۔ یہ صورتحال خطے میں امن کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے۔ جب دونوں فریق ایک دوسرے پر مسلسل الزام تراشی کرتے رہیں گے تو کسی بھی قسم کی تعمیری بات چیت مشکل ہو جائے گی۔ اس وقت دونوں ممالک کے درمیان سفارتی کوششیں یا تو نہ ہونے کے برابر ہیں یا پھر انتہائی محدود ہیں۔ ماضی میں مختلف مواقع پر ٹریک ٹو ڈپلومیسی اور پس پردہ بات چیت کے ذریعے تعلقات کو بہتر بنانے کی کوششیں کی گئیں، لیکن ایسے واقعات ان کوششوں کو دھچکا پہنچاتے ہیں۔ جب تک دونوں اطراف سے سنجیدہ اور مستقل سفارتی کوششیں نہیں کی جاتیں، تعلقات میں بہتری کی امید کم ہے۔ موجودہ صورتحال میں اعتماد کی شدید کمی محسوس کی جا رہی ہے۔ پاکستان نے بھارت سے بارہا یہ مطالبہ کیا ہے کہ وہ محض الزامات عائد کرنے کی بجائے ٹھوس اور قابل قبول شواہد پیش کرے۔ عالمی قوانین اور بین الاقوامی تعلقات کے اصولوں کے تحت کسی بھی ملک پر الزام لگانے سے پہلے پختہ ثبوتوں کا ہونا ضروری ہے۔ پاکستان کا موقف ہے کہ بھارت کو آزادانہ اور شفاف تحقیقات کی اجازت دینی چاہیے تاکہ حقائق سامنے آ سکیں۔ صرف سیاسی مقاصد کے لیے الزام تراشی کسی بھی مسئلہ کا حل نہیں ہے۔ پہلگام حملے کا یہ واقعہ اور اس پر دونوں ممالک کے بیانات مستقبل میں بھارت اور پاکستان کے تعلقات کے لیے ایک سنگین اشارہ ہیں۔ جب تک یہ الزام تراشی کا سلسلہ جاری رہے گا، خطے میں پائیدار امن کا قیام ایک خواب ہی رہے گا۔ یہ ضروری ہے کہ دونوں فریقین بالغ نظری کا مظاہرہ کریں اور ایسے معاملات کو پرامن اور بین الاقوامی قوانین کے تحت حل کرنے کی کوشش کریں، ورنہ یہ خطہ مستقل کشیدگی کا شکار رہے گا۔
اس صورتحال کا علاقائی استحکام پر گہرا اثر پڑتا ہے۔ جب دو بڑے ہمسایہ ممالک مستقل طور پر ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی اور پروپیگنڈے میں ملوث رہیں گے تو یہ پورے خطے کی سلامتی کو خطرے میں ڈالتا ہے۔ اس سے اقتصادی ترقی متاثر ہوتی ہے اور عوام میں عدم تحفظ کا احساس پڑتا ہے۔ علاقائی تعاون کو فروغ دینے کی بجائے ایسی کشیدگی تقسیم کو گہرا کرتی ہے۔ لہٰذا اس معاملے کا حل نہ صرف بھارت اور پاکستان کے لیے بلکہ پورے جنوبی ایشیا کے لیے انتہائی اہم ہے۔ آج کے اس تفصیلی خبرنامے میں ہم نے پہلگام حملے پر پاکستان کے رد عمل اور بھارت کے پروپیگنڈے کا گہرائی سے جائزہ لیا۔ ہم نے اس واقعے کے پس منظر، اس پر دونوں ممالک کے موقف اور اس کے علاقائی اثرات پر روشنی ڈالی۔ یہ ایک پیچیدہ صورتحال ہے جس کے کئی پہلو ہیں۔ امید ہے کہ حقائق اور تجزیے آپ کو اس اہم مسئلے کو سمجھنے میں مددگار ثابت ہوئے ہوں گے۔ اگر آپ تازہ خبروں سے باخبر رہنا چاہتے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے۔ خدا حافظ۔ بہت شکریہ۔